وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا گئے اور جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا گئے احمد غوث نگر سے انہوں نے سوال کیا ہے شیعہ سے سلام کرنا کیسا ہے؟ موجودہ شیعہ ضروریات دین کے انکار کرنے کے بنیاد پہ مرتد ہیں، ان سے سلام کرنا جائز نہیں. ہاں اگر آپ کا کوئی جج ایسا ہے جو شیعہ ہے اور آپ کا مقدمہ اس کے بعد پھنسا ہوا ہے اور اگر آپ اسے سلام نہیں کرتے تو وہ آپ کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے، آپ کو درد پہنچا سکتا ہے، تو دفع ضرر کے لیے سلام کیا جائے، مگر سلام میں نیت ان فرشتوں کی ہو جو اس کی حفاظت پہ مامور ہیں. واللہ اعلم بالصواب.